علیکم ویوار، میں عمر فاروق کے ساتھ دیکھتے پہ میرا یوٹیوب چینل عمر آفیشل تھا. آج بات کاری صاحب مل گئے تھے. کاری صاحب صاحب کو آگدہ پیئے کہ اسا جرا نا ایک بیا سوال کرنا چاہتے ہیں. میں انہوں نے تمہارے جواب کہیں نہیں دیتا چا بہت بندے انہوں نے ویوز بھی اچھے آ گئے، کمنٹس بھی آتے پہ، لیکن کہیں جواب بھی نہیں دیتا. کاری صاحب بات ہے جو میں بیا سوال کرنا چاہتا. میں کہ ٹھیک ٹھیک یا بیا سوال تو کرو، بات بھی برا تو بھیجے نہیں آئے. دیکھا کون تمہارے سوال کا جواب دے دے. دیکھا کار صاحب تو کیا کرنا چاہتے ہوئے آج کا نواں سوال. عمر بھائی بہت شکریہ تمہارا، ٹھیک ہے نا. ان بارے جڑے نا عوام تو کچھ سوال کیتے آسے تھا، تقریباً جڑے نا میں کوئی جواب نہیں ملا انہوں کا نا. تو ایک دو سوال میں آیا تھا کبھی آئے کریں نہ چاہ ہیں یہ کہانی تھا کرے سو سا اپنی سرے کی زبان دے جی اپنی ساری مادری زبان سرے کی. نہیں بالکل صحیح ہے. سوال میرا یہ جو عوام تو عوام میں کوئی یہ رساو جو چار حلال چوکھرا دے میں کو نہ رساوین جنہ دے تھن چار ہوون چار حلال جنہیں کہ ڈنگرا دے نام میں کو دساون جنہ دے تھن چار ہوون. سوال نمبر ایک یہ تھی گیا. دوجا سوال میرا یہ ہے جو انسان دے جسم دے تے او ترائشیں کہہ رہے ہیں جنہ کو کپڑ نال درد نہیں تھیندا. اے دوجا سوال میرا ہے جو انسان دے جسم دے تے او ترائشیں کہہ رہے ہیں جے کو کپڑ نال درد نہیں تھیندا. چار چوکرا میں مچھ بھی آدھی پی ہے، گاں بھی آدھی پی ہے، ٹھیک ہے نا. مطلب کہ ڈاچی بھی تھی گئی، ٹھیک ہے نا. یہ چوتھا میں عوام دسے تھی چوتھا چوکر کہہ رہا ہے. جی میں مقصد کہتے ہیں نا دوسرا سوال میں کیتے جو بھائی انسان دے جسم جو تے او ترائے سے کہہ رہے ہیں جو کو کپڑ نہ درد نہیں تھیندا، ٹھیک ہے. اودے میں مقصد کہتے ویسا سر کول پیر تک ایک دوال تھی ویسا، ٹھیک ہے نا. تے دوسرے نمبر تے جے میں نو ہے ناخن، ٹھیک ہے. تے تریجی شاید میں عوام دے سے اچھا ہے. تریجی شاید وا کو عوام دے سے سی جو تریجی شے او کیڑی ہے جڑی کٹن دے نال درد نہیں تھیندا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.